الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم صدق الله العظيم محترم ومكرم ناظرين سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آپ سے مخاطب مولانا فضل داد اور یہ ہمارا پروگرام ہر ہفتے منڈے اور ٹیوزڈے کی شام کو ہوا کرتا ہے اور اس میں ترتیب آپ کو پتہ ہے کہ ابتدا میں تھوڑا سا بیان ہوتا ہے اور اس کے بعد پھر آپ کے سوالات اور ہماری طرف سے جوابات ہوا کرتے ہیں اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ سوالات ہوں کہ جس کے اندر لوگوں کو فائدہ ہو اور بعض اوقات ذاتی سوال بھی ہوتے ہیں لیکن اس میں چونکہ لوگوں کا فائدہ ہوتا ہے تو اس لیے وہ سوال بھی آپ پوچھ سکتے ہیں البتہ جیسے کافی دفعہ عرض کیا کہ خوابوں کی تعبیر سے ہم ذرا گریز اس لیے کرتے ہیں کہ وہ جو خواب ہوتی ہے وہ آپ کا ذاتی مسئلہ ہے اور اس میں دوسروں کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا وہ تو آپ اپنے لوکل عالم سے یا مسجد کے اندر فون کر کے پوچھ سکتے ہیں آگے بات چلانے سے پہلے یہ بات بھی ذہن کے اندر نشین کر لیں کہ سوال پوچھنا بعض اوقات آپ کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہوتا لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس سوال کے پوچھنے سے اور بہت سارے لوگوں کو ہو سکتا ہے فائدہ ہو اس کا شریعت کے اندر بھی ایک اس کی ایک مثال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف فرما تھے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے فرمائے اذ طلع علینا رجل شدید و بیاض الثیاب شدید و سواد الشعر ہمارے پاس ایک شخص اچانک آ پڑے حضرت عمر فرماتے ہیں اور ان کے کپڑے بہت ہی سفید تھے اور ان کے جو بال ہیں وہ بالکل کالے کالے تھے یہ جو ان کی یہ صفت بیان کی جا رہی اس کی آگے ایک وجہ ہے لا يعرفه منا احد کہ ہم میں سے کوئی شخص اس کو جانتا نہیں تھا ولا يرى عليه اثر السفر اور اس کے اوپر سفر کے آثار بھی کوئی نظر نہیں آتے تھے تو اس لیے فرماتے ہیں ہم تعجب کے اندر اس لیے پڑ گئے کہ یہ شخص جو آئے ہوئے ہیں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد اس طرح بیٹھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے تھے بات کر رہے تھے ہمیں نصیحت دے رہے تھے تو ایک آدمی وہاں سے جتنے بھی مجلس تھی مجلس کو چیرتا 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 ادھر آ گیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور ہم تعجب اس لیے بھی کر رہے تھے کہ ہم میں سے کوئی شخص اس کو جانتا نہیں تھا لیکن اس کے اوپر سفر کے بھی آثار نظر نہیں آتے تھے کیونکہ اس زمانے کے اندر جو سفر کرتے تھے تو چونکہ دھول کا راستہ ہوتا تھا
تو ظاہری بات ہے کہ اس کے کپڑوں کے اوپر بھی دھول لگتی، اس کے بال کے اوپر، اس کے داڑھی کے اوپر، اس کے باقی جسم کے اوپر. تو نظر تو یہ آ رہا تھا کہ یہ شخص کوئی مسافر نہیں ہے بلکہ اسی علاقے سے ہے، لیکن دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ اس کے سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اس کے اوپر کوئی گندگی نہیں ہے، بالکل صاف. تو ایک طرح سے تو یہ لگتا ہے کہ یہ سفر نہیں کر کے آیا، ادھر نزدیک ہی سے ہے، لیکن ہم میں سے کوئی ایک شخص اس کو جانتا نہیں تھا. کیونکہ اگر ہمارے محلے کا ہوتا، ہمارے گاؤں کا ہوتا، دیہات کا ہوتا یا مدینہ پاک کا ہوتا، تو ہر ایک دوسرے کو جانتا ہے. جیسے آپ کی اسٹریٹ کے اندر یا آپ کے محلے کے اندر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں، آپ ان کو بھی جانتے ہیں، آپ ان کے بچوں کو بھی جانتے ہیں، ان کے والدین کو جانتے ہیں، ان کے بھائیوں کو جانتے ہیں، چونکہ ادھر بڑے چھوٹے ہوئے ہیں. اور اس زمانے کے اندر دیہات جو تھے وہ بہت چھوٹے ہوا کرتے تھے، مدینہ منورہ جو ہے بہت ہی مختصر تھا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمیں تعجب ہوا کہ ایک شخص جو ہیں وہ ادھر چیرتے ہوئے آئے، ہم میں سے کوئی ایک شخص اس کو جانتا نہیں. لیکن ذہن میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کوئی مسافر ہو، دور سے آیا ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سنا ہوا ہو، اسلام کے بارے میں سیکھنے کے لیے آیا ہو، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے آیا ہو. تو اجنبی اگر ہو تو ٹھیک ہے، بہت سارے لوگ اجنبی آتے ہیں، مسافر آتے ہیں، دوسرے علاقوں سے لوگ آتے ہیں، تو اس پر ہمیں کوئی اتنا تعجب نہ ہوتا. لیکن تعجب اس لیے کہ ہم میں سے کوئی شخص اس کو جانتا بھی نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ اس کے اوپر سفر کے بھی اثر کوئی نظر نہیں آتا، تو ہمیں اس لیے تعجب ہوا. پھر آگے جو انہوں نے اگلا کام جو کیا اس سے ہمیں اور زیادہ تعجب کے اندر، فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ وَيَدَيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ. پھر ہم نے دیکھا کہ یہ شخص جو آئے ہیں، یہ مجلس کو چیرتے ہوئے آئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پر تشریف فرما تھے بیٹھے ہوئے تھے، تو اس شخص نے اپنے جو گھٹنے ہیں ان گھٹنوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے ساتھ لگا دیا. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے تو اس نے اپنے گھٹنوں کو اس طرح لگا دیا. اور پھر وَيَدَيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ، اور اپنے جو ہاتھ ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ران مبارک کے اوپر اس طرح رکھ کر. تو اندازہ لگاؤ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ شخص آئے اور آ کر اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر اپنے گھٹنے ان کے ساتھ ملا دیے، گویا بہت ہی پرانی دوستی ہے. تو ہم جتنے بھی ادھر صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے ہم اور زیادہ تعجب کے اندر پڑ گئے کہ یہ شخص تو ایسی یعنی اس انداز کے اندر پیش آ رہے ہیں گویا کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے ہی عرصے سے جانتے ہیں اور بڑا ہی پرانا تعلق ہے، پرانی دوستی ہے. کیونکہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ بے تکلفانہ انداز، جو انداز تھا وہ بے تکلف انداز کے اندر. اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کوئی اجنبی پن ان سے محسوس نہیں کیا کہ تم کون ہو یا کدھر سے آئے ہو یا یہ جو انداز آپ نے اختیار کیا ہے یہ تو پرانے دوستوں کے ساتھ یا جن کے ساتھ نجی محفل ہوتی ہے، پرانی دوستی ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی تعجب کا اظہار نہیں کیا بلکہ ان کی طرف متوجہ ہوئے، انہوں نے سلام کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا. اور پھر وہ کہنے لگے کہ میں آپ سے کچھ سوال کرنے والا ہوں، آپ ان سوالوں کا جواب مجھے دینا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار کیا کہ ٹھیک ہے آپ سوال کرو، میں آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہوں. تو انہوں نے پھر پوچھا کہ مل ایمان، حدیث صحیح ہے، فرمائے مل ایمان، ایمان کس کو کہتے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا کہ ایمان اس کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں. پھر اس نے پوچھا کہ مل اسلام، اسلام کس کو کہتے ہیں؟ معلوم ہوا کہ ایمان ایک الگ چیز ہے اور اسلام الگ چیز ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی جواب دیا. اور حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اتنی دیر میں ہم سب بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں حقے بکے کہ یہ ایک شخصیت آئی ہوئی ہے، کوئی اجنبی ہیں، ہم اس کو جانتے بھی نہیں ہیں، اور پھر یہ آ کر
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے تکلفانہ انداز اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے ساتھ اسی پیار محبت کے انداز میں بات چیت کی اور پھر انہوں نے پوچھا کہ مل احسان، احسان کس کو کہتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت اس انداز میں کرنا کہ گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر تمہیں یہ محسوس نہیں ہوتا عبادت کے دوران کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں یا دیکھ رہی ہوں، تو پھر اس انداز میں عبادت کر، فَإِنَّهُ يَرَاكَ، کہ وہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اور اس انداز میں تم اللہ کی عبادت کرنا۔ اب وہ سوال کر رہے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان سوالوں کے جواب دے رہے ہیں، وہ سوال کر رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جواب دے رہے ہیں، وہ سوال کر رہے ہیں جواب ہو رہا ہے سوال، حتیٰ کہ پھر انہوں نے سوال کیا کہ مت الساعہ، قیامت کب ہوگی؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے بارے میں چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایگزیکٹ پتہ نہیں اور اللہ کے سوا کسی کو پتہ نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی کب ہوگی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب ایک پیار کے انداز میں، ایک فصاحت اور بلاغت کے لحاظ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، فرمایا مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، فرمایا جس سے سوال کیا جاتا ہے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا جس سے سوال کیا جاتا ہے اس کو سائل سے زیادہ اس کے بارے میں علم نہیں، جتنا تمہیں قیامت کے بارے میں علم ہے اتنا مجھے بھی علم ہے، یعنی ایگزیکٹلی کب واقع ہوگی تمہیں بھی اس کا پتہ نہیں ہے، مجھے بھی ایگزیکٹلی اس کا علم کا پتہ نہیں ہے، صرف اور صرف اللہ کی ذات کو پتہ ہے۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے دوسرا سوال کیا، اور سوال کیے، فرمایا کہ فَأَخْبِرْنِي عَنْ أَشْرَاطِهَا، تو ایسا کیجئے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس کی جو نشانیاں ہیں ان نشانیوں کے بارے میں مجھے آپ سوال کریں، مجھے جواب دیں اور مجھے بتلائیں کہ قیامت کی نشانیوں میں سے کون سی نشانیاں ہوں گی، تاکہ ان نشانیوں کو دیکھ کر انسان سمجھ لے کہ اب قیامت نزدیک آنے والی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جو قیامت کی اہم اہم چند نشانیاں ہیں وہ نشانیاں ذکر کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ پورا ماجرا دیکھ کر پورے صحابہ کے اوپر سناٹا چھایا ہوا تھا، ہم خاموشی سے سن رہے تھے اور تعجب کر رہے تھے، یہ شخصیت یہ سوال کرتے رہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے رہے، آخر میں جب انہوں نے اپنے سوال ختم کر دیے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تمام سوالات کے جواب دے دیے، تو اس شخصیت نے کھڑے ہو کر پھر وہاں سے وہ نکل گئے۔ اب جو ہی وہ نکلے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ صحابہ اکرام تعجب کر رہے ہیں، تو ان کا تعجب دیکھتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتعلمون من السائل، کیا تمہیں پتہ ہے کہ یہ سائل کون ہے؟ قالوا اللہ ورسوله اعلم، انہوں نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، مطلب ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ کون ہے، ہمیں تو پتہ نہیں ہے، آپ ہمیں بتائیے۔ فرمایا ذاك جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، وہ تو جبرائیل تھے، وہ آئے تھے تاکہ تمہیں تمہارا دین سکھائیں، وہ سوالات کر رہے تھے، یہ جبرائیل تھے انسانی شکل کے اندر آئے، انسانی شکل کے اندر آئے اور آ کر یہ سوالات کر رہے تھے، میں ان کو جوابات دے رہا تھا، مقصد یہ تھا کہ جبرائیل اپنے لیے سوال نہیں کر رہے تھے، ان کو شاید یہ سوالوں ان سوالوں کا جواب پتہ بھی ہو، ہو سکتا ہے نہ پتہ ہو، لیکن ان کو ان سوالوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ فرشتے جو ہیں وہ احکامات کے مکلف ہی نہیں ہیں، احکامات کے مکلف تو صرف انسان اور جنات ہیں۔ تو فرمایا کہ وہ جبرائیل تھے، ذاک جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، وہ آئے تھے تاکہ تم لوگوں کو تمہارا دین سکھائیں۔ تو وہ جو سوالات کر رہے تھے اور مقصد یہ تھا کہ وہ سوال کریں اور ان سوالوں کا جواب میں دوں،
اور وہ جواب آپ سنیں اور اس کی وجہ سے آپ کو دین کے بارے میں علم ہو. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات, اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں کافی دفعہ اس طرح ہوا کرتا تھا کہ بعض اوقات صحابہ اکرام بھی سوال کرتے تھے کہ باقی جو نئے صحابہ ہیں یا جو جنہوں نے دین اسلام نیا نیا قبول کیا ہے, ان کو دین کے بارے میں دین کا علم حاصل ہو جائے. اور اس سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ سیدنا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بعض اوقات اپنی اصلی شکل کے اندر نہیں بلکہ انسانی شکل کے اندر بھی تبدیل ہو کر سیدنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے تھے. لیکن یہ بات یاد رکھنی ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کرتے, جو بھی کرتے ہیں وہ سید الملائکہ ہیں, جو بھی کرتے ہیں وہ اللہ کے حکم سے اللہ کی اجازت سے کرتے ہیں. تو یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے یہ بھی آف کورس اللہ کے حکم سے اللہ کی اجازت سے آئے تھے, اور یہ بھی ایک انداز ہے دین کے بارے میں سوال کرنے کا اور لوگوں تک علم پہنچانے کا. اچھا, اس سے آگے چلتے ہوئے گزشتہ کل کچھ سوالات باقی رہ گئے تھے, اور میں نے سوچا کہ اصل ہمارا جو موضوع ہے سیرت کا تو کافی ہفتوں سے چلا آ رہا ہے, اور آج بھی ذہن میں یہ تھا کہ ابتدا میں سیرت کے اوپر تھوڑا سا بیان کر کے اس کے بعد ان سوالوں کی طرف جاؤں گا. لیکن پھر میں نے سوچا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل والا مسئلہ کہ سیرت کے اوپر تھوڑا سا بیان کیا, آپ حضرات و خواتین کے بہت سارے سوال آئے تو اس کی وجہ سے پھر کچھ رہ بھی گئے تھے. تو اس لیے کوشش کریں گے یہ جو کچھ سوال باقی رہ گئے ہیں ان کا جواب دیں گے, اور پھر آپ کے جتنے بھی آج کے سوالات جوابات ہوں گے ان کو بھی مکمل کر دیں گے, اور پھر انشاءاللہ آگے ہمارا جو سیرت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سلسلہ ہے اس کو جاری رکھیں گے. تو اس سے پہلے ایک سوال ہوا تھا عدت کے بارے میں کہ جب عورت عدت کے اندر بیٹھتی ہے تو اس کا کیا انداز ہے. تو عدت ابتدا میں سمجھا دوں کہ ہوتی کیا ہے اور کس وقت عورت کے اوپر لازم ہوتی ہے, تاکہ جن کو عدت کے بارے میں پتہ ہے ان کو تو پتہ ہی ہے, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ ان کو عدت کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہوتا. عدت عورت کے اوپر دو صورتوں کے اوپر ضرورت ہوتی ہے, ضروری ہوتی ہے, واجب ہوتی ہے. ایک کو کہتے ہیں عدت الوفات اور ایک کو کہتے ہیں عدت الطلاق. عدت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ عورت اپنے گھر کے اندر رہتی ہے اور وقت گزارتی ہے, اور اس وقت کے اندر وہ نہ نکاح کر سکتی ہے نہ نکاح کا پیغام اس کے پاس آ سکتا ہے. اسی طریقے سے وہ جو زینت اور زیبائش ہوتی ہے وہ چیزیں اختیار نہیں کر سکتی, جس کو عام لفظوں کے اندر اردو میں کہتے ہیں سوگ مناتی ہے, اور وہ دو صورتوں کے اندر ہوتی ہے, یا تو اس عورت کا جو شوہر ہے وہ فوت ہو گیا ہے, یا تو یہ ہے کہ عورت کو طلاق آئی, طلاق یا خلع اس کو واقع ہوا ہے. لیکن دونوں کے عدت کے جو ایام ہیں, عدت کے جو زمانہ ہیں وہ الگ ہے. عدت الوفات, اگر شوہر فوت ہو گیا ہے تو قرآن کریم نے فرمایا کہ 4 اشہر و 10 کہ 4 مہینے اور 10 دن, 4 مہینے اور 10 دن آپ کو عدت کے اندر رہنا ہوگا, اور یہ 4 مہینے 10 دن یہ اسلامی جو مہینہ ہے اس کے مطابق. اب ظاہری بات ہے کہ انسان کو اگر بالفرض ایگزیکٹلی پتہ نہیں کہ مہینہ یہ کب ختم ہوا یا کتنے دن کا ہوا, تو اس وقت علماء فرماتے ہیں کہ آپ ہر مہینے کو اندازاً 30 دن کا اگر شمار کر لو, کیونکہ اسلام میں مہینہ یا تو 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا ہوتا ہے, لیکن ٹو بی آن دا سیف سائڈ اپنے لیے کوشس اپروچ مفتیان حضرات اس کا فتویٰ دیتے ہیں, اور مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور باقی بھی کنٹمپرری جو مفتیان حضرات ہیں فرماتے ہیں کہ مہینے کے جو 30 دن ہیں وہ مکمل کرتے ہوئے, تو 4 مہینے 10 دن
ایک مہینے کے بھی 30 دن، دوسرے مہینے کے بھی 30 دن، تیسرے مہینے کے بھی 30 دن، چوتھے مہینے کے 30 دن، تو یہ کل 120 دن ہو گئے، اور پھر 10 دن اور 130 دن کل ہو جاتے ہیں، تو 4 مہینے 10 دن 130 ڈیز 130 دن، تو یہ اس عورت کی عدت ہوگی کہ جس کا شوہر فوت ہو گیا ہو. البتہ اگر کسی عورت کو طلاق ہو، چاہے طلاق رجعی ہو، چاہے طلاق بائن ہو، جو بھی طلاق ہو، مغلظہ ہو، 3 طلاق ہو یا 1 طلاق ہو یا خلع ہو، تو اس عورت کے لیے 3 ماہواریاں، اس کو حیض کہتے ہیں، 3 ماہواریاں. تو جب اس کو 1 ماہواری آ جائے، اس کے بعد آف کورس پاک ہونے کے بعد 2 ماہواری آ جائے، پاک ہو جائے، 3 ماہواری جب ختم ہوگی، تو اب ہم کہیں گے کہ آپ کی عدت ختم ہو گئی ہے. 2 طریقے عدت کے ختم ہونے کے. تو عدت 2 قسم کی عورتوں کے اوپر، عدت الوفات اور عدت الطلاق، طلاق کی عدت. جس کے شوہر فوت ہو گیا اس کے لیے بھی عدت ضروری، اور جس کو طلاق مل گئی ہو اس کے لیے بھی عدت ضروری. جس کا شوہر فوت ہوا ہے اس کے لیے 4 مہینے 10 دن، اور جس کو طلاق ہوئی ہو اس کے لیے 3 حیض 3 مہواریاں. لیکن ایک تیسری چیز ہے، اور وہ ہے ولادت. اگر کسی عورت، کوئی عورت وہ عدت سے گزر رہی تھی، اور عدت گزارتے ہوئے اس کا حمل تھا، یعنی شوہر کے فوتگی سے پہلے حمل ٹھہر گیا تھا یا طلاق سے پہلے حمل ٹھہر گیا تھا، تو اب مسئلہ یہ ہے کہ جب یہ وضع حمل ہوگا، جب ڈیلیوری ہوگی، تو جو ہی ڈیلیوری ہو تو اس وقت آپ کی عدت ختم، چاہے وہ عدت الطلاق ہو یا چاہے عدت الوفات ہو، وفات کی عدت ہو یا طلاق کی عدت ہو، اس وقت وہ جو دنوں کی گنتی ہوگی اس کا شمار نہیں ہوگا، بلکہ جو ہی وضع حمل بچہ اس دنیا میں آئے، چاہے وہ بچہ زندہ ہو یا چاہے وہ بچہ فوتگی کی حالت میں اس دنیا میں آئے، ڈیلیوری کے ساتھ ہی، وضع حمل کے ساتھ ہی ہم کہیں گے آپ کی عدت ختم. مسئلہ کس انداز میں؟ اگر بالفرض عدت شروع ہونے کے 1 مہینے کے بعد 1 مہینہ بھی گزرا اور یہ ولادت ہو گئی، تو ہم کہیں گے کہ اب آپ کو وفات کے 4 مہینے اور 10 دن آپ کو یہ پورے نہیں کرنے ہوں گے، بلکہ 1 مہینے کے بعد یہ جو ڈیلیوری ہوئی ہے بچے کی، اس کے بعد آپ کی عدت ختم. اسی طریقے سے وہاں ابھی 3 ماہ، اگر ایک عورت اپنی ماہواری کا انتظار کر رہی تھی لیکن چونکہ حمل تھا تو ماہواری تو نہیں آتی، تو اس لیے اب 1 ہی مہینہ گزرا تھا یا 2 مہینے گزرے تھے اور ڈیلیوری ہو گئی، وضع حمل ہوا، تو ہم کہیں گے اب آپ کی جو عدت ہے وہ ختم ہو گئی. 3 مسئلے ہو گئے. اچھا، چوتھا مسئلہ کہ اب عدت کے دوران، مسئلہ تو اصل میں یہی ہے کہ ان عورت جو ہے اپنے گھر ہی کے اندر رہے گی، عدت الوفات میں بھی اور عدت الطلاق میں بھی، اور اس کے جو ایام ہے کتنی دیر وہ تو بتلا دی، اور جس گھر کے اندر ہسبینڈ کی فوتگی ہوئی ہے، جس گھر کے اندر عورت کی فوتگی ہوئی ہے اسی گھر کے اندر رہے گی. لیکن اب سوال آج کل کے زمانے کے اندر یہ ہوتا ہے کہ عورتوں کے لیے بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں، اندر جانے کی، باہر آنے کی، کام وغیرہ کی، تو ان مجبوریوں کے ایسے کریں گے، ان کے بارے میں اب کچھ مسائل آپ کے سامنے عرض کریں گے. فی الحال ایسے کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد پھر ان مسائل کی طرف آپ کی توجہ دلائیں گے، کیونکہ آج کل کے ماحول، اور اگر 100 سال پہلے یا 200 سال پہلے، 300 سال پہلے کا جو ماحول تھا وہ ایک مختلف ماحول تھا، کیونکہ اس کے اندر عورتیں جو ہیں وہ کام کے لیے ان کو جانا ضروری نہیں تھا، یا میڈیکل کے لیے، یا باقی ان کی بہت ساری ضروریات تھی. تو ایسے کرتے ہیں، بریک کی طرف جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو اہم مسائل ہیں ان کی طرف آپ کی توجہ دلائیں گے. فی الحال بریک کی طرف جاتے ہیں.